السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ احباب گرامی، امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے، اللہ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے۔ معزز ناظرین کرام، اس ویڈیو میں ہم پاکستان کے دو مشہور شہر کراچی اور اسلام آباد کا رمضان ٹائم ٹیبل دیکھنے والے ہیں، لہذا ویڈیو کو پورا دیکھیں، اور ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیے ہیں تو سبسکرائب کر لیجئے، شکریہ۔ تو چلیے دوستو، سب سے پہلے کراچی کا رمضان ٹائم ٹیبل دیکھ لیتے ہیں۔ 12 مارچ 2024 مطابق یکم رمضان کو افطار کا وقت 6:43 پر ہے اور ختم سحری 5:18 پر ہے۔ اسی طرح اگلے مہینے 1 اپریل 2024 مطابق 21 رمضان کو افطار کا وقت 6:51 پر ہے اور ختم سحری 4:57 پر ہے، اور 10 اپریل مطابق 30 رمضان کو افطار کا وقت 6:55 پر ہے اور ختم سحری 4:47 پر ہے۔ بقیہ ٹائم ٹیبل آپ خود دیکھ سکتے ہیں۔ تو معزز سامعین، یہ تھا کراچی کا رمضان ٹائم ٹیبل۔ اب اسلام آباد کا رمضان ٹائم ٹیبل دیکھ لیجئے۔ 12 مارچ 2024 مطابق یکم رمضان کو افطار کا وقت 6:16 پر ہے اور ختم سحری 4:49 پر ہے۔ اسی طرح اگلے مہینے 1 اپریل 2024 مطابق 21 رمضان کو افطار کا وقت 6:32 پر ہے اور ختم سحری 4:21 پر ہے، اور 10 اپریل مطابق 30 رمضان کو افطار کا وقت 6:38 پر ہے اور ختم سحری 4:07 پر ہے۔ بقیہ ٹائم ٹیبل آپ خود دیکھ سکتے ہیں۔ تو معزز سامعین کرام، یہ تھا اسلام آباد اور کراچی کا 2024 کا رمضان ٹائم ٹیبل۔ اس سے متعلق اگر آپ کی کوئی رائے ہو تو کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں، شکریہ۔